بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم گائز، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ گائز، آج کی اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی بیوٹیفل اینڈ سٹائلش کلیکشن لائی ہوں۔ آج میں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی خوبصورت برائڈل ڈریسز کے ڈیزائن لائی ہوں، جو آپ کو ڈفرینٹ کلرز میں، ڈفرینٹ سٹائل میں دیکھنے کو ملیں گے۔ بہت ہی خوبصورت سٹیچنگ کے ساتھ آپ کو دیکھنے کو ملیں گے۔ امید کرتی ہوں آج کی یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئے گی۔ پسند آئے تو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔